बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आज के मेरे वीडियो का मकसद सिर्फ ये है कि आपको ये बताऊं कि पिछले हफ्ते मेरे राइट आई का कैटरेक्ट सर्जरी का ऑपरेशन हुआ। तो इस दौरान मुझे काफ़ी लोगों ने फ़ोन भी किए, मेरे लिए दुआएं भी की। तो सबसे पहले तो मैं इस वीडियो के थ्रू उन सब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे अपनी दुआओं में याद रखा। और दूसरी चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि इस दौरान बहुत सारे लोगों ने मुझसे कुछ सवालात किए और उन्होंने पूछा कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, कैटरेक्ट सर्जरी में सर्जरी से पहले क्या करना होता है और सर्जरी के दौरान क्या होता है, और उसके अलावा फिर सर्जरी के बाद जो आपके केयर्स हैं उनके बारे में क्या है। तो फिर मैंने सोचा कि इस वीडियो का फ़ायदा उठाते हुए आप लोगों के साथ ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि कैटरेक्ट सर्जरी होती क्या है। तो बेसिकली इंसान की आंख के अंदर एक नेचुरल लेंस अल्लाह पाक ने फिट किया होता है, जो कि टाइम के साथ साथ और स्पेशली जब आदमी 50 इयर्स से आगे उसका एज हो जाता है तो टाइम के साथ साथ वो लेंस जो है थोड़ा सा क्लाउडी हो जाता है, और उसकी वजह से फिर आपका जो एक्सक्यूज मी आपका जो आई साइट है वो पूरी तरह से क्लियर आपको चीज़ें नज़र नहीं आती। इवन अगर आप कोई प्रिस्क्रिप्शन ग्लासेस भी यूज़ करें या प्रिस्क्रिप्शन लेंसेज भी यूज़ करें, उसके बावजूद भी आपका जो विज़न है वो परफेक्ट नहीं होता। तो इसके बाद फिर डॉक्टर्स आपको सजेस्ट करते हैं कि आप अपना कैटरेक्ट से सर्जरी करवाएं। कैटरेक्ट सर्जरी में होता ये है कि वो आपका जो ओरिजिनल नेचुरल लेंस है उसको निकाल लेते हैं और उसकी जगह पे आर्टिफिशियल लेंस उसके अंदर फिट कर लेते हैं, और उसके बाद फिर आपका जो आई साइट है वो परफेक्ट हो जाता है। तो अब क्वेश्चन ये है कि इस सर्जरी से पहले क्या करना पड़ता है। तो सबसे पहले तो आपको अपने सर्जन के साथ, डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना पड़ता है। तो वो डॉक्टर आपका कंप्लीट आई का एग्ज़ाम कर लेता है और ये डिटरमिन करता है कि आपको नंबर 1 कैटरेक्ट सर्जरी की ज़रूरत है या नहीं है, और अगर आप सर्जरी कर लेते हैं तो उसके अंदर कॉम्प्लिकेशंस या रिस्क्स की क्या कंडीशंस हैं, कितने रिस्क्स उसके अंदर इन्वॉल्व हैं। और जब आप ये डिटरमिन कर लेते हैं कि जी एवरीथिंग इज़ ओके और आपको सर्जरी के लिए जाना है, तो उसके बाद फिर आपका डॉक्टर जो है वो आपके पूरे आई और लेंस वगैरह के पूरे मेजरमेंट्स ले लेते हैं, और उन मेजरमेंट्स के बेस पे आपका जो नया लेंस है वो ऑर्डर कर लेते हैं। तो उसके बाद डॉक्टर आपको एक सर्जरी का डेट दे देते हैं कि इस तारीख को इस टाइम पे आपको ऑपरेशन के लिए आना है और आपकी सर्जरी होगी। तो सर्जरी में जाने से पहले आप एक तो ये मेक श्योर करें कि आपके पास ड्राइवर और कन्वेंस होना चाहिए, क्योंकि आप खुद ड्राइव नहीं कर सकेंगे। और दूसरा ये है कि जो आपको मेडिसिन डॉक्टर ने दिया हुआ है वो सर्जरी से एक दिन पहले आपने स्टार्ट करना है, ये बहुत ज़रूरी है। तो उसके बाद जब आप क्लिनिक पहुंचते हैं सर्जरी के दिन, तो वहाँ पे जो नर्स ऑन ड्यूटी होता है वो या होती है वो आपका ब्लड प्रेशर और टेम्परेचर है वो रिकॉर्ड कर लेते हैं, और उसके बाद मेक श्योर कर लेते हैं कि आपके जो मेडिकेशंस हैं वो आपने प्रॉपरली लिए हुए हैं कि नहीं लिए हुए हैं। तो उसके बाद फिर आप अपने टर्न के लिए वेट करते हैं, और जब आपका टर्न आता है तो फिर आपको ऑपरेशन थिएटर के अंदर ले जाते हैं। तो ऑपरेशन थिएटर के अंदर फिर आपको लेटा के उसके बाद वो आपकी आंख के अंदर लोकल एनास्थीसिया डाल देते हैं, और उस लोकल एनास्थीसिया से
آپ کی آنکھ جو ہے وہ نم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا، تکلیف نہیں ہوتی، لیکن آپ کا اس کا جو پریشر ہے، جو کٹنگ ہے، وہ یو کین فیل آل دوز تھنگس کہ یہ کیا ہو رہا ہے آپ کی آنکھ کے اندر. تو یہ سارا آپ محسوس کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو تکلیف نہیں ہوتی اس کی وجہ سے. اس کے بعد ڈاکٹر کیا کرتا ہے کہ آپ کی آنکھ کے اندر ایک چھوٹا سا سوراخ کر لیتے ہیں. اس سوراخ کی مدد سے وہ آپ کا جو نیچرل لینس ہے اس کو توڑ دیتے ہیں تھرو این الٹرا وائلٹ اور لیزر بیمز کی مدد سے. وہ ڈاکٹرز ہی بہتر سمجھتے ہیں، لیکن ان کی وجہ سے آپ کا جو لینس ہے اس کو توڑ دیتے ہیں، اور اس کے بعد ایک سکشن ڈیوائس کے ذریعے سے اس کو باہر نکال دیتے ہیں. اور جب ساری چیزیں اندر سے کلیئر ہو جائیں، صاف ہو جائیں، تو اس کے بعد پھر ایک نیا برانڈ نیو جو آرٹیفیشل لینس ہوتا ہے وہ اس کے اندر ڈال کے اس کے اندر فٹ کر لیتے ہیں. اور اس کے بعد ڈاکٹر آپ کے جو آپریٹو آئی ہوتا ہے اس کے اوپر ایک پروٹیکٹیو گلاس شیلڈ لگا دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کا جو آپریشن ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. تو جن لوگوں نے آگے پلان کیا ہوا ہے کیٹریکٹ سرجری کا، تو آنکھ چونکہ باڈی کے اندر بہت ہی نازک آرگن ہے، تو لوگوں کو کافی ڈر ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. تو میرا تو ایڈوائس یہ ہے کہ بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اٹس اے ویری سمپل پروسیجر. اس کا سکسیس ریٹ بھی الحمدللہ بہت اچھا ہے. گھر آنے کے بعد پھر آپ میک شور کریں کہ اگلے روز آپ کا ایک فالو اپ اپوائنٹمنٹ ہوتا ہے اسی سرجن کے ساتھ. تو آپ اس فالو اپ اپوائنٹمنٹ کے لیے ضرور جائیں، اور اس میں ڈاکٹر میک شور کرتا ہے کہ آپ کی سرجری جو ہے نا وہ صحیح ہوئی ہے. اس کے بعد پوسٹ آپریٹیو کوئی کمپلیکیشنز تو نہیں ہے، کوئی آنکھ کے اندر کوئی پرابلم تو نہیں ہے. اور اس کے علاوہ آپ کا آئی سائٹ بھی چیک کر لیتے ہیں کہ آپ کا ویژن جو ہے نا وہ ایز ڈیزائرڈ ریزلٹس جو ہیں وہ ہیں یا نہیں ہیں. آپریشن کے بعد آپ کو کئی ساری چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ آپ اسکیجول کے مطابق اپنا میڈیسنز، اپنے آئی ڈراپس جو ہے نا یوز کریں. اس کے اندر کوئی گیپ نہیں آنا چاہیے، اور جیسے آپ کو ڈاکٹر نے پرسکرائب کیا ہوا ہے اسی طریقے سے آپ اس کو جاری رکھیں. دوسرا یہ ہے کہ سوتے وقت جب بھی آپ نے نیپ لینا ہو یا آپ نے سونا ہو، تو وہ جو شیلڈ ہے جو ڈاکٹر نے آپ کو دیا ہوا ہے اس کو ضرور آپ اپنی آنکھ پہ لگائیں، کیونکہ رات کو کوئی پتہ نہیں ہوتا، آپ کی آنکھ کے ساتھ کوئی چیز ٹچ ہو جائے تو اس سے آپ کا لینس جو ہے وہ ڈسپلیس ہونے کا اس کا خطرہ ہوتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ اگر آپ باہر جاتے ہیں سن لائٹ میں، تو کوشش کریں کہ ڈارک سن گلاسز استعمال کریں تاکہ روشنی جو ہے نا وہ ڈائریکٹ آپ کی آنکھ پہ نہ پڑے. اس کے علاوہ اگر آپ کی آنکھ میں کوئی کھجلی وغیرہ ہوتی ہے تو کوشش کریں کہ بالکل اس کو ہاتھ نہ لگائیں اور اس کو ٹچ نہ کریں. اس کے علاوہ آنکھ کو آپ نے پانی سے بچانا ہے ہر صورت میں. تو اگر آپ کو صبح منہ وغیرہ دھونا ہے تو کوشش کریں کہ گرم ڈیمپ جو آپ کا ٹاول ہوتا ہے اس سے اپنے منہ کو صاف کریں، اور کوشش کریں کہ اپنی جو آنکھ ہے جو جس میں آپریشن ہوا ہے اس کو آپ پانی سے بچائیں. اس کے علاوہ آپ ایکسرسائز نہیں کریں، آپ کوئی ہیوی لفٹنگ نہیں کریں. اس کے علاوہ آپ کو بینڈنگ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس کے آپ کی آنکھ کے اوپر بلڈ کا پریشر آتا ہے اور اس سے اس کے کو زخم کو ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو یہ کچھ ایسی پریکاشنز ہوتی ہیں جن کا آپ کو خیال رکھنا پڑتا ہے. ویورز، اگر آپ ان احتیاطی تدابیر پہ عمل کریں گے تو مجھے امید ہے کہ آپ کی آئی سرجری بالکل صحیح رہے گی اور انشاءاللہ کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اب میرے جو لیفٹ آئی کی سرجری ہے وہ بھی اگلے ہفتے اسکیجولڈ ہے. تو
بس آپ لوگوں سے التجا ہے کہ میرے لیے دعا کریں کہ میرا لیفٹ آئی کی سرجری بھی کامیاب رہے. اللہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, ہمیں تکالیف سے بچائے. اور اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو تھوڑا بہت انفارمیشن مل چکا ہوگا. تو اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی آپ سے. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.